بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، ولا رسول بعده، لا أمة بعد أمتي. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يبتغي غير الاسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الاخره من الخاسرين. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الصادق الوعد الامين. معاذ العلماء الكرام، اذ عظيم انتهاء محترم الناس بسبب المكرم قائدين وشعراء الملت مدارس عربيه کے پاسبان محافظ محترم حضرات، سب سے پہلے میں لفاف مدارس عربیہ کو اس زبردست اجتماع کے انعقاد پر مبارکباد پیش کرتا ہوں. ان کے اس اجتماع کے ذریعے سے بہت سے نہ ملنے والے بھی مل کر بیٹھ گئے. اللہ پاک اس کو ہمارے مستقل اتحاد اتفاق فکر احمد کی جان کا ذریعہ بنا ہے. دوسری گزارش، اسلام کا پیغام امن اور عربی مدارس دینیا، اسلام کا پیغام امن کیا ہے؟ اسلام خود پیغام، اس کا کوئی پیغام امن خدا نہیں، یہ سارے کا سارا سلامتی ہے، امن. اس کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ اس کے انعقاد کی حکومت کے عزائم مختلف اوقات میں برسا برس سلسلہ ہوتے چلے آئے. مثال وہ اتنی اچھی نہیں ہے، میں دینے پر مجبور ہوں. دلی ایک درندہ نما جانور ہے، وہ گندگی کر کے اس پر مٹی ڈالتا ہے تاکہ پتا نہ چلے، لیکن بدبو جو ہے وہ خبر دے گی کہ یہاں اس نے یہ کام کر لیا. حکمرانوں کی نیت ان کی بارشوں اور ان کے طریقے کار سے بند ہو جاتی. وہ چاہتے ہی یہ ہے کہ جس طریقے سے حکومت کے زیر اہتمام چلنے والی یونیورسٹیاں، کالجز اور دیگر غیر ملکی آقاؤں کی منشا کے مطابق مرتب کیے ہوئے نصاب تعلیم، نظام تعلیم اور طرز تعلیم اور مقصد تعلیم کے اس ناپاک سانچے میں دینی مدارس کا پاک نظام ڈبل ہو گیا. یہ نہیں ہوگا، کسی قیمت پر میں ہو نہیں سکتا. دوسری بات، میں علماء کی خدمت میں انتہائی محبت سے عرض کروں کہ آپ اللہ نے بصیرت بھی عطا فرمائی ہے، بصارت بھی، تجربہ بھی، مشاہدہ بھی، اور یہ ایک حقیقت ہے کہ خیر اور شر کے اندر کبھی مراحمت نہیں ہو سکتی. لیکن اور بدی میں، کفر اور اسلام میں، اسلام کی پالیسی کس چیز کی، کس سے کرایا؟ آپ اپنے اداروں کا فائدہ لیجیے، میرے پاس وقت نہیں، لیکن آپ سب ہر بار سے وعدہ کرتا ہوں، اگر کوئی ایسا اجتماع منع کیا جائے تو 67 برسوں میں قومی خزانہ، قومی اخلاق، قومی کردار کس طریقے سے تباہ و برباد کیا، اس کا ذمہ دار کرو. آپ یونیورسٹیوں کے لڑکیوں کے ہاسٹل سے مصنوعی جنسی آداب برآمد ہو، جنسی چہنی والی جذبات کی سیڑھیاں آج کوٹھے پر ناچنے والی رنڈی کہلانے والی اس کو آپ نے بہاؤ الدین زکریا یونیورسٹی کی پروفیسر بنا دیا، معلم بنا دیا. ہم اسے قبول نہیں کر سکتے. اگر آپ چاہتے ہیں ہم کام تو مدارس سے
रवैये भान राशि धूम धामी तलवा हो फिर नहीं पढ़ सकता, कयामत आ सकती है। इसका कसम भी आप तोड़ दीजिए। बाकी वहां मिसाल काली वो मतलब करना इन किसी मारा नहीं तो वहां भी नहीं हुआ। نام سے نہ اپنی زبان کو ناپاک نہیں کرنا چاہتے آپ انسان بنا ہوا مکے لہرا رہا تھا بندوں کی طرح اچھل کود کر ڈراتا ٹھنکاتا خدا کے خوف سے آئی مت ہوا اور ہم سب نے اگر ڈرنا ہے مرنے کے بعد ہم نے خدا قہار کے سامنے دیکھ لوں گا بہار ہم نشینوں میرا تمہارا بھی کچھ
اس کی محبت فکر و عمل، اس کا امن و سلامتی، یہ دینی اداروں، ان علماء صلحاء، ان پر مفہوم منت ہے، سب کچھ نیچے ہے، ہمارے دم سے ہے قائم بقال سہل چمن، ہمارے دم سے ہے قائم بقال سہل چمن، ہمارے خون کے چھیٹے چاہ رہا ہوں، تم نے چکرے بنائے، شراب خانے بنائے، زنا خانے بنائے، ہم نے مسجد بنائی، ہم نے مدرسے بنائے، ہم نے قرآن پڑھایا، تم نے تگڑا کیا، موت کے بعد خدا کو کیا جواب دے گا؟ اللہ پاک اس اجتماع کو ہم قسم حاصل دین حضرت تھے، فتنہ پردار و فتنہ پردادی سے، سازش و سازش سے، میں یہ جانتے ہیں نصاب تعلیم ایسا ہونا چاہیے، پہلے نمبر تب دیا گیا حکومت کے پہلے نمبر نہیں، کسی نہ حکومت تعلیم کا وزیر بنے، میری طبیعت ایسی ہے کہ ابھی آپ نے نمائندگی دیکھ لی، کیوں نہیں یہ ان کو بھی سوچنا چاہیے، اپنا بھی ان کو کلمہ نصیب کیا، مسلمان حکمران بنے ہیں تو اسلام سے اپنی علمی عملی فکری وابستگی اختیار کرو، پاکستان بنا ہے اسلام کے نام پر، زندہ ہے اسلام کے نام پر، اور باقی بچے گا انہی مدارس، انہی علماء، انہی کی محنت سے، انہی کی جد و جہد سے، یاد رکھو اس کے علاوہ نہ کوئی دوسرا راستہ تھا، نہ ہے نہ ہو سکے گا، آخر دعوانا